السلام علیکم ایوری ون، ویلکم ٹو لرننگ بڈیز۔ آج ہم اپنے سوشیولوجی لیکچر سیریز کے ایپیسوڈ 4 کے پارٹ 1 کو ڈسکس کر رہے ہیں۔ آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے ریلیشن شپ بٹوین انڈیویژل اینڈ سوسائٹی، جس میں آگے فردر 2 تھیوریز ہیں۔ دا فرسٹ ون از آرگینزمک تھیوری، جس کو ہم نے پارٹ 1 میں ڈیٹیل میں ایکسپلین کیا، اینڈ دا سیکنڈ ون از سوشل کانٹریکٹ تھیوری، جس کو ہم نے ایپیسوڈ 4 کے پارٹ 2 میں ایکسپلین کیا ڈیٹیل سے۔ تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں، وٹ از دا ریلیشن شپ between individual and society۔ جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں، مین از اے سوشل اینیمل۔ ایک انڈیویژول جو ہے وہ مسلسل اس کی یہ نیڈ ہوتی ہے کہ وہ سوشلائز کرے اور وہ سوسائٹی کے باقی انڈیویژولس کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہوئے اپنی نیڈس کو فلفل کرتا ہے۔ اگر ہم اس بات کو شارٹلی ڈیفائن کریں تو ہم اس طرح سے اس کو ڈیفائن کر سکتے ہیں کہ انڈیویژول ڈیپینڈز آن سوسائٹی ان دا ٹرمز آف سروائیول اینڈ ہز ایگزسٹنس۔ اپنی سروائیول اور اپنی ایگزسٹنس کے لیے وہ سوسائٹی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، وہ دوسرے انڈیویژولس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ ایک انسان آئسولیشن میں نہیں رہ سکتا۔ لیکن اگر ہم اس کے برعکس دیکھیں، سوسائٹی بھی انڈیویژولس کے بغیر ناممکن ہے۔ ایک سوسائٹی بنتی ہی انڈیویژول سے ہے، اس کا یونٹ، اس کا جو فنکشنل یونٹ ہے وہ ہی انڈیویژولز ہے۔ اگر انڈیویژولز نہیں ہوں گے، سوسائٹی بھی نہیں ہوگی۔ ایک انسان سوسائٹی میں رہتے ہوئے ہی اپنے کلچر کو سیکھتا ہے، اپنے کلچر کو آگے کی نیکسٹ جنریشن میں ٹرانسفر کرتا ہے، وہ سوسائٹی میں رہتے ہوئے ہی نارمز پہ پورا اترتا ہے، وہ اپنے اسٹیٹس کو آکوپائی کرتا ہے، اور سوسائٹی میں رہتے ہوئے ہی وہ ایک گروپ کا ممبر بن جاتا ہے۔ جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ جیسے ایک پرفیکٹ مین نہیں ہوتا، اسی طرح ایک پرفیکٹ سوسائٹی نہیں ہوتی۔ تو سوسائٹی اور انڈیویژول کے درمیان ایک انٹیمیٹ بانڈ ہے، وہ ہارمنی میں رہتے ہیں۔ اگر ایک انڈیویژول ایولیوشن کرتا ہے تو ساتھ ساتھ ایک سوسائٹی میں بھی ایولیوشن ہوتی رہے گی، یہ دونوں سائڈ بائی سائڈ چلتے رہتے ہیں۔ اگر ہم فوکس کریں ریلیشن شپ بٹوین مین اینڈ سوسائٹی پہ، تو اس میں آتی ہیں دو تھیوریز۔ دا فرسٹ ون از آرگینزمک تھیوری اینڈ سیکنڈ ون از سوشل کانٹریکٹ تھیوری۔ تو آج ہم اپنے اس ایپیسوڈ کے پارٹ 1 میں ہم ڈسکس کریں گے آرگینزمک تھیوری کو۔ تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں، وٹ از آرگینزمک تھیوری۔ آرگینزمک تھیوری از اینڈ ادر وائٹل تھیوری آف آریجن آف ہیومن سوسائٹی۔ پلیٹو، ایرسٹوٹل، ہربرٹ اسپینسر، اسپینجلر اینڈ نوویکو ور دا مین ایکسپوننٹ آف دس تھیوری۔ ان سب نے کمپیئر کیا سوسائٹی کو ود ہیومن باڈی اور آرگینزم۔ ان سب کے مطابق سوسائٹی از اے کائنڈ آف لیونگ آرگینزم۔ جیسے کہ ایک ہیومن باڈی ہے، انہوں نے اس کے ساتھ کمپیئر کیا سوسائٹی کو۔ جیسے کہ ہیومن باڈی میں ڈفرینٹ آرگنس اپنے فنکشنز پرفارم کرتے ہیں، اسی طرح سوسائٹی کے ڈفرینٹ انسٹیٹیوشنز اپنی اپنی فنکشنز پراپرلی پرفارم کر رہے ہیں۔ یہ جتنے ہم نے سوشل سائنٹسٹ کے نام لیے ہیں، ان سب میں ہربرٹ اسپینسر کی سگنیفیکینس ان دا کنٹریبیوشن آف آرگینزمک تھیوری اور سوسائٹی بہت زیادہ ہے۔ بیفور اسٹارٹنگ دا آرگینزمک تھیوری بائی ہربرٹ اسپینسر، ہم تھوڑا ہربرٹ اسپینسر کے بارے میں انٹروڈکشن دیں گے، اے بریف انٹروڈکشن۔ ہربرٹ اسپینسر واز بورن آن 27 اپریل 1820 این�ڈ ڈائڈ آن 8 دسمبر 1903۔ ہی واز این انگلش فلاسفر، بایولوجسٹ، اینتھروپولوجسٹ، سوشولوجسٹ اینڈ پرومیننٹ کلاسیکل لبرل پولیٹیکل تھیورسٹ آف وکٹورین ایرا۔ چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں آرگینزمک تھیوری بائی ہربرٹ اسپینسر۔ According to Herbert Spencer, society is not merely a collection of individuals. Herbert Spencer نے یہ کہا کہ society صرف individuals کا collection نہیں ہے، but it is more than that. جیسے کہ individual صرف ایک cells کا collection نہیں ہے، بلکہ ایک organism is more than that. تو اس طرح سے different aspects سے Herbert Spencer نے organism کو society کے ساتھ compare کیا۔ ہربرٹ اسپینسر کے مطابق، جیسے کہ ایک انڈیویژول کا برتھ ہوتا ہے، پھر ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، پھر میچوریشن ہوتی ہے، اس کے بعد اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، سیم لاز جو ہیں ڈیولپمنٹ کے وہ اپلائی ہوتے ہیں سوسائٹی پہ۔ جیسے کہ سوسائٹی کا اوریجن ہوتا ہے، پھر اس کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، اور آخر میں ڈیکے ہو جاتی ہے ایک سوسائٹی۔ تو ان سب کے اکارڈنگ ہربرٹ اسپینسر نے ایک سوسائٹی کو ایک ہیومن آرگینزم کے ساتھ کمپیئر کیا، اس کے اسٹرکچر اور فنکشنز کے حوالے سے، کہ ایک سوسائٹی بھی سیم لاس سے ڈیولپ کرتی ہے جیسے کہ ایک ہیومن آرگینزم جن لاس سے ڈیولپ ہوتی ہے۔
ہربرٹ اسپینسر نے صرف سملیرٹیز نہیں بتائی بلکہ ڈفرینسز بھی بتائے. فی الحال ہم فوکس کریں گے سملیرٹیز پہ کہ وہ کیا سملیرٹیز ہیں جو کہ ہربرٹ اسپینسر نے بتائی ہیں بٹوین ہیومن آرگینزم اینڈ سوسائٹی کے بارے میں. اکارڈنگ ٹو ہربرٹ اسپینسر, جیسے کہ ہم نے لاسٹ سلائڈ میں بھی یہ بات ایکسپلین کی کہ جیسے ہیومن آرگینزم کا برتھ ہوتا ہے, پھر ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, میچوریشن ہوتی ہے, پھر ڈیتھ ہو جاتی ہے, اسی طرح ایک سوسائٹی بھی پہلے اوریجینیٹ ہوتی ہے, پھر ڈیولپ ہوتی ہے, پھر ایولوشن ہوتی رہتی ہے ساتھ ساتھ, اور آخر میں ڈیکے ہو جاتی ہے. سیکنڈ پوائنٹ از جیسے آرگینزم از کمپوزڈ آف یونٹس, اور آرگینزم کا یونٹ کیا ہے, اس کے آرگنز ہیں, اس کے سیلز ہیں, اس کے ٹیشوز ہیں, اسی طرح ایک سوسائٹی بھی کمپوزڈ آف یونٹس, اور سوسائٹی کی یونٹس کیا ہیں, انڈیویژولس, اس کے انسٹیٹیوشنز. تو یہ سملیرٹیز ہے بٹوین ہیومن آرگینزم اینڈ سوسائٹی. نمبر تھرڈ پہ آ جاتا ہے, جیسے کہ آرگینزم میں ڈفرینٹ اسٹرکچر, ڈفرینٹ فنکشنز ایگزیبٹ کرتے ہیں, اسی طرح سوسائٹی میں جو ڈفرینٹ انسٹیٹیوشنز ہیں, ہر ایک کا الگ ڈفرینٹ فنکشن ہے. نمبر فورتھ پوائنٹ از, جس طرح کی ایک انڈیویژول میں سارے آرگنس آپس میں انٹیگریٹڈ ہیں, آپس میں ایک دوسرے پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں, اور اگر ایک پارٹ میں یا ایک آرگن میں کوئی خرابی آ جاتی ہے تو پورا آرگینزم اس کی وجہ سے ڈسٹرب ہو جاتا ہے. سملرلی ایک سوسائٹی میں جتنی انسٹیٹیوشنس ہوتی ہیں وہ آپس میں انٹیگریٹڈ ہوتے ہیں, انٹر ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں, اور اگر ایک انسٹیٹیوشن میں یا ایک پارٹ میں کوئی خرابی آ جاتی ہے, ڈس فنکشن ہو جاتا ہے, تو اس کی وجہ سے پوری سوسائٹی ڈسٹرب ہو جاتی ہے. نمبر ففتھ پوائنٹ از, جیسے کہ ہیومن آرگینزمس گرو کرتے ہیں, اسی طرح سوسائٹی بھی ٹائم بائی ٹائم گرو کرتی جاتی ہے. نمبر سکس ون از, جس طرح کی ایک آرگینزم سمپل سے کمپلیکس کی طرف ایولیوشن ہوتی رہتی ہے اس کی, اسی طرح ہیومن سوسائٹیز میں بھی ایولیوشن ہوتی رہتی ہے ٹائم بائی ٹائم فرام سمپل ٹو کمپلیکس. نمبر سیون پوائنٹ از, جیسے کہ ہیومن آرگینزم میں نروس سسٹم یا برین کنٹرول کرتا ہے پوری باڈی کو, اسی طرح سوسائٹی میں لا میکنگ باڈی یا گورنمنٹ ریگولیٹ کرتی ہے ایکشن آف دا ممبرز آف دا سوسائٹی, وہ کنٹرول کرتی ہے سوسائٹی کو through different rules and regulations. So these were all the similarities between the human body and society. اگر ہم اس سارے ٹاپک کو کنکلوڈ کرنا چاہتے ہیں, ان سمپل ورڈز ہم یہ کہیں گے کہ انڈیویژولز آر دا لمبس آف دا سوسائٹی. اگر لمبس ہوں گے تو سوسائٹی ایکٹیولی گرو کرے گی, ایکٹیولی ورک کرے گی, اس میں ڈفرینٹ قسم کی ایڈوانسمنٹس ہوتی رہیں گی, ترقی ہوتی رہے گی. لیکن اگر لمبس ہٹا دیے جائیں تو جیسے کہ باڈی ہیو نو لائف وداؤٹ لمبس, تو اگر سوسائٹی میں سے انڈیویژولس نکال دیے جائیں تو سوسائٹی ول ڈیکے. دا سوسائٹی ول ہیو نو لائف وداؤٹ انڈیویژولس, بٹ دا انڈیویژولس ایگزسٹ ان دا سوسائٹی. اب ہم پڑھیں گے ڈفرینسز بٹوین ہیومن آرگینزم اینڈ دی سوسائٹی. ہربرٹ اسپینسر نے صرف سملیرٹیز پہ فوکس نہیں کیا بلکہ اس نے ڈفرینسز بھی بتائے کہ وہ کیا کیا ڈفرینسز ہیں جو کہ ہیومن باڈی اور سوسائٹی کے بیچ میں ہیں. اکارڈنگ ٹو ہربرٹ اسپینسر, ہیومن باڈی کی جو گروتھ ہوتی ہے وہ نیچرلی ہوتی ہے, لیکن جو سوسائٹی کی گروتھ ہوتی ہے وہ مین ہم سیلف کرتا ہے. سیکنڈ ڈفرینس از دس, جیسے کہ ہماری باڈی میں, ہیومن آرگینزم میں ڈفرینٹ آرگنس کا اپنا ایک فکسڈ پوزیشن ہوتا ہے, لیکن سوسائٹی میں ہر ایک انسٹیٹیوشن کا, ہر ایک پارٹ کا اپنا فکسڈ پوزیشن نہیں ہوتا. یہ ایک دوسرا ڈفرینس ہے بٹوین ہیومن آرگینزم اینڈ سوسائٹی کے بیچ میں. دا تھرڈ پوائنٹ از, جیسے کہ ایک آرگینزم میں اس کی کانشیسنیس, دا تھرڈ ڈفرینس از دس, جیسے کہ آرگینزم میں اس کی جو کانشیسنیس ہے وہ اس کی نروس سسٹم میں ہوتی ہے, لیکن سوسائٹی میں اٹ از ڈیفیوزڈ ان ہول ایگریگیٹ. نمبر فورتھ ڈفرینس از دس, جو کہ بہت آبویس ہے, ہیومن آرگینزم ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کرتا ہے, لیکن سوسائٹی ایک جگہ سے دوسری جگہ موو نہیں کرتی. آل دو اٹ گروز, آل دو اس میں ایولیوشن ہوتی رہتی, لیکن ایک سوسائٹی میں لوکوموشن نہیں ہوتی. سو دس واز آل اباؤٹ ٹو ڈیز لیکچر. ہم اپنے اپیسوڈ 4 کے پارٹ 2 میں سوشل کانٹریکٹ تھیوری کو ڈیٹیل میں ایکسپلین کریں گے. اس کا لنک ہم ڈسکرپشن باکس میں دیں گے. اگر آج کے لیکچر کے حوالے سے کسی بھی قسم کا کوئی بھی سوال ہو, آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. آپ اپنے اوپینینس بھی کمنٹ سیکشن میں ہمیں بتائیے ضرور. آج کے لیے اتنا ہی. اسٹے ہوم, اسٹے سیف. تھینک یو. اللہ حافظ.